सुबह फजर की नमाज के बाद सिर्फ 33 बार अल्लाह पाक का ये नाम पढ़ लें, फिर दौलत का ऐसा ज़बरदस्त तूफान आएगा कि आपके आगे पीछे दौलत ही दौलत होगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन करम, आज का वजीफ़ा लाखों करोड़ों का मालिक बना देने वाला वजीफ़ा है। यह वजीफ़ा करने से आपके घर में दौलत का तूफान आ जाएगा। आपकी जिस किस्म की भी परेशानी है, हर मसले का हल हो जाएगा। अल्लाह पाक के बहुत ही प्यारे नाम का जिक्र है। आप लोगों ने पढ़कर अपनी किसी भी मुश्किल के लिए, किसी भी हाजत के लिए, किसी भी परेशानी के लिए इस नाम को पढ़ लेना है। इस नाम को पढ़ने से इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक आपकी हर परेशानी को दूर फरमा देगा। अगर एक बहुत बड़ा पहाड़ हमारे सामने खड़ा कर दिया जाए तो हम उस पहाड़ के आगे एक मामूली से इंसान लगते हैं, एक मामूली सी मखलूक लगते हैं। लेकिन इसमें मुबारक में इतनी ताकत है कि जिनको पढ़ लेने से, जिनका जिक्र कर लेने से पहाड़ को अपनी जगह से हटा देता है। तो फिर आपकी परेशानी, आपकी कोई मुसीबत, आपकी कोई मुश्किल, आपकी कोई बीमारी, दुख, तकलीफ, गरज कुछ भी नहीं बचेगी इंशाअल्लाह ताला। अगर आप सब लोग आज का ये छोटा सा अमल कर लें तो मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला इस अमल से आपकी और आप सब मुसलमानों की परेशानियों दूर फरमा देंगे इंशाअल्लाह ताला। क्योंकि हमारा ये अकीदा है कि ना तो अल्लाह का कुरान झूठा है और ना ही नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान झूठा साबित हो सकता है। लेकिन फिर भी बदकिस्मती से हमने कुरान पाक को खोलना छोड़ दिया है, हमने कुरान पाक की तिलावत करना छोड़ दी है। हालांकि हमारी जितनी भी परेशानियां हैं, मुख्तलिफ बीमारियों से लेकर बड़ी से बड़ी मुसीबत, मुश्किल तक जितनी भी हैं, उन सारी की सारी तकलीफ का हल कुरान पाक और हदीस शरीफ के अंदर मौजूद है। कुरान और हदीस से हम सारे के सारे मिसाइल को हल कर सकते हैं। लेकिन हमने कुरान पाक को सिर्फ घर में किसी ऊंची जगह पर रखना ही मुनासिब समझ रखा है और हर रोज इसे इग्नोर कर देते हैं और कुरान पाक को खोलकर उसकी तिलावत करना मुनासिब ही नहीं समझते। लेकिन कुरान पाक की कशिश और खूबसूरती तो आज भी इस तरह मौजूद है जितनी आज से सदियों पहले थी। कुरान पाक जिस तरह पहले अपने सुनने वाले को मुतासिर कर देता था और उन पर असर अंदाज होता था, अपने पढ़ने और सुनने वालों की कैफियत को बदल देता था, उनके दिलों के हालात को बदल देता था। पहले लोगों की आंखों से कुरान पाक की तिलावत सुनने से आंसू बहने लगते थे। क्या आप जानते हैं कि ये तो आज भी इसी तरह असरअंदाज हो सकता है, दिलों की दुनिया को बदलकर हमारी हर मुश्किल को, हमारी हर परेशानी को, हमारी हर हाजित को, हर मुराद को पूरा कर सकता है। कुरान पाक को इस तरह से पेश किया जाए जिस तरह उसे पेश करने का हक है। अगर हम ये हक सही तरीके से अदा करेंगे तो दुनिया और आखिरत दोनों जहानों में कामयाब हो जाएंगे। मोहतरम नाज़रीन, ये अल्लाह पाक की सिफाती नाम है। इनको आपने फजर की नमाज के बाद पढ़ना है। आपको अगर 10 करोड़ भी चाहिए होंगे तो अल्लाह पाक से मांगो और पूरे दिल जमी के साथ मेहनत करोगे और हलाल रिज़्क़ की जस्तजू करोगे तो अल्लाह पाक आपको 10 करोड़ भी अता फरमाएगा इंशाअल्लाह ताला। क्योंकि मोहतरम नाज़रीन कराम, अल्लाह ताला ही मालिकुल मुल्क है, वही तमाम जहानों का मालिक है और उसी के कब्जा और कुदरत में हर चीज है। ये अल्लाह पाक के दो ऐसे सिफाती नाम है और इनमें इतनी ज्यादा ताकत है कि बंदा जितना भी कर्जदार है उसके ऊपर चाहे करोड़ों के हिसाब से कर्ज है तो इंशाल्लाह अल्लाह पाक कोई ना कोई ऐसा जरिया, ऐसा वसीला पैदा फरमाएगा कि आपका कर्ज जल्द ही उतर जाएगा और आपको पता भी नहीं चलेगा। लेकिन एक बात की वजाहत कर दे कि हम जो भी वजीफा या फिर अमल आप लोगों को बताते हैं, आप उसे दिल के साथ नहीं करते, बल्कि आप उस अमल को आजमाना चाहते हैं। एक दफा आप उसको यकीन के साथ करके तो देखो, आप खुद हैरान रह जाओगे। लेकिन आप क्या करते हो कि वजीफे तो शुरू कर देते हो और फिर देखते हो कि आपको वजीफे के अंदर बताया था कि आपका काम शाम तक हो जाएगा, इसलिए आप भी ये उम्मीद लगाकर चारपाई पर बैठ जाते हैं कि अभी हमारा काम हो जाएगा, अभी हो जाएगा। लेकिन वो काम कभी नहीं होगा। काम के लिए कुछ हाथ पांव भी हिलाने पड़ते हैं। मेरे भाइयों, ये बात ठीक है कि अल्लाह पाक हर चीज पर कादिर है
اور وہ معجزہ بھی کر سکتا ہے، لیکن ان معجزات کے لیے بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے کچھ شرائط و ضوابط ہیں۔ اسی لیے آپ کسی بھی وظیفے کو آزمائش کے طور پر مت کیا کریں۔ جو بھی عمل یا وظیفہ آپ کو بتایا جاتا ہے اس کو آپ اتنے یقین سے کرو اور اتنے اعتماد کے ساتھ کرو کہ آپ کے چہرے پر خوشی آ جائے کہ ابھی میں وظیفہ کر رہا ہوں یا کر رہی ہوں، اللہ پاک کا ایک صفاتی نام مبارک پڑھ رہی ہوں یا پڑھ رہا ہوں۔ اب انشاءاللہ اس وظیفے کے تفعیل میرے مسائل ختم ہو جائیں گے۔ جب آپ ذہن میں یہ تصور کر لیں گے، کیونکہ جو چیز آپ کا دماغ سوچ رہا ہوتا ہے وہی ہوتا ہے، جب آپ یہ چیزیں اچھی طرح سے ذہن میں بٹھا لیں گے تو انشاءاللہ تعالی آپ کا وہ کام ہو جائے گا انشاءاللہ تعالی۔ کیونکہ اسلام میں واضح طور پر کہا گیا ہے کہ اعمالوں کا دار و مدار نیتوں پر ہے، اسی لیے جس طرح بھی آپ نے سوچا ہوگا ویسا ہی آپ کے ساتھ ہوگا۔ اللہ پاک انسان کے لیے بہتر فیصلہ کرتا ہے، لیکن انسان کبھی یہ نہیں سمجھ سکتا، کبھی بھی انسان جانے یا انجانے میں اللہ پاک سے کچھ ایسی چیز مانگتا ہے جو کہ اس کے لیے نقصان دہ ہو سکتی ہے۔ اللہ پاک اپنے بندوں سے بہت زیادہ محبت کرتا ہے، تو اللہ پاک اسے وہ ہر چیز نہیں دیتا بلکہ اس کا بہترین نعم البدل اسے دیتا ہے۔ محترم ناظرین کرام، اب اس مبارک عمل کی جانب چلتے ہیں۔ آپ کے گھر میں جتنی بھی تنگ دستی ہے، جتنی بھی مشکلات ہیں، جتنی بھی پریشانیاں ہیں، لڑائیاں ہیں، جھگڑے ہیں، گھریلو ناچاکیاں ہو، دکھ تکلیف، غرض کوئی بھی مسئلہ ہو، آپ نے صرف روزانہ فجر کی نماز ادا کرنے کے بعد اسی جگہ پر بیٹھ جانا ہے اور 33 مرتبہ اس عمل کو کر لینا ہے۔ اللہ پاک کے یہ صفاتی نام ہے، یہ نام دولت کے لیے بہت مشہور نام ہے۔ میرے بھائیوں، جتنی بھی دولت آپ کو چاہیے، یہ جتنی بھی آپ کو خوشیاں چاہیے، جتنے بھی آپ کو پیسے کی ضرورت ہوگی، اللہ پاک آپ کو نوازتا ہی چلا جائے گا۔ پھر دھیرے دھیرے اللہ پاک آپ کی تمام تر مشکلات کو ختم کر دے گا، چاہے وہ مشکلات کتنی بھی زیادہ کیوں نہ ہو۔ اور انشاءاللہ آپ بھی ہر گزرتے دن کے ساتھ ساتھ دولت مند ہوتے جائیں گے۔ ناظرین کرام، یہ بہت ہی پیارا اور طاقتور وظیفہ ہے۔ ہمارا ماننا ہے کہ جب بھی کوئی بندہ اللہ سے کچھ بھی مانگتا ہے اور اس ذات کے آگے ہاتھ پھیلاتا ہے تو اللہ پاک اس کو کبھی خالی ہاتھ واپس نہیں کرتا۔ وہ انسان جس چیز کی بھی طلب کرتا ہے، میرا اللہ اسے وہی چیز عطا فرما دیتا ہے، لیکن ہم دنیا کی باتوں میں، دنیا کے مختلف کاموں میں اور فضول سے رسم و رواج میں پڑ جاتے ہیں اور پھر اللہ کے ذکر کے لیے تھوڑا سا بھی وقت نہیں نکال سکتے۔ یہ وظیفہ فجر کی نماز کے بعد آپ نے لازمی کرنا ہے، لیکن کسی بھی وظیفے کی پہلی شرط یہی ہوتی ہے کہ وہ وظیفہ کرنے والا پاک صاف اور 5 وقت کا نماز کا پابند ہو۔ باوضو جائے نماز پر بیٹھ کر سب سے پہلے آپ نے ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور ایک ہی بار بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ 21 مرتبہ اول درود ابراہیمی آپ نے پڑھنا ہے۔ ایک مرتبہ سواد کے لیے میرے ساتھ بھی پڑھیے گا، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ 21 مرتبہ اول درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے اللہ تعالیٰ کے جو صفاتی نام پڑھنے ہیں وہ یہ ہیں، یا غنیو یا مغنیو، یا غنیو یا مغنیو پڑھتے ہیں۔ آپ چاہے تو ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ ان اسم مبارک کو آپ نے 33 بار پڑھنا ہے۔ جب آپ 33 بار یا غنیو یا مغنیو پڑھ لیں تو اس کے بعد 300 مرتبہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ پڑھیں، اور اس عمل کے آخر میں پھر 21 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ کر اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اپنی حاجات پیش کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ کی دلی خواہشات، آپ کے تمام دکھ تکالیف اور تمام پریشانی سے بخوبی آگاہ ہے، لیکن اس کے باوجود بھی اللہ تعالیٰ کو انسان کا اپنے سامنے مانگنا بہت پسند ہے۔ اس لیے آپ خوب دل لگا کر اور دل جمی سے، مکمل یقین سے، مکمل اعتماد سے اللہ تعالیٰ سے مانگیں اور ہمیشہ اسی طریقے سے دعا مانگا کریں۔ اللہ تعالیٰ سے سچے دل کے ساتھ دعا مانگیے اور مکمل یقین اور بھروسہ رکھیے، اللہ تعالیٰ آپ کی دعا کو قبول فرمائے گا۔ پھر آپ خود حیران رہ جائیں گے، ہمارے نبی تاجدار مدینہ سرور کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم
روزانہ اللہ تعالیٰ سے دعا مانگا کرتے تھے، اور آپ سب بھی میرے ساتھ دعا مانگیں۔ اے اللہ، اے میرے پروردگار، تیرے سوا اس قابل کوئی بھی نہیں ہے کہ جس کو مدد کے لیے پکاروں۔ تیرے سوا کوئی نہیں جو ہر وقت اور ہر جگہ حاضر ہو، ناظر ہو۔ تو ہی حقیقی بادشاہ ہے، اور تیرے سوا کوئی ایسا نہیں ہے جو کہ موت سے پاک ہو۔ تیرے سوا کوئی بھی ایسا نہیں ہے جو کہ زوال سے پاک ہو۔ تجھے نہ نیند آتی ہے اور نہ ہی اونگ آتی ہے۔ تیرے سوا کوئی نہیں ہے جو کہ ہر عیب سے پاک ہو۔ اپنے پیارے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ تاجدار نبوت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے ہماری تمام پریشانیوں کو دور فرما، ہمارے تمام دکھ تکلیف ہم سے دور فرما، اور ہماری تمام دلی حاجات کو قبول و منظور فرما۔ محترم ناظرین، آپ یہ وظیفہ بھی مکمل بھروسے کے ساتھ کریں، قرآن مجید بھی پڑھا کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ نماز کا اہتمام لازمی کریں، کیونکہ نماز پڑھنا ہر مسلمان مرد اور عورت پر فرض ہے۔ اس میں کسی بھی قسم کی کوئی بھی گنجائش نہیں ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو 5 وقت نماز باجماعت ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے۔ آخر میں دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمارے اس وظیفے میں کی گئی کسی بھی قسم کی کوئی بھی کمی کوتاہی کو اپنے پیارے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے معاف فرمائے، اور ہم سب کو پکا اور سچا مسلمان بنائے، اور ہم سب کو عذاب قبر اور عذاب حشر کی سختیوں سے محفوظ فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ محترم ناظرین، اپنے رزق میں برکت اور وسعت کے لیے اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کمنٹ باکس میں ضرور لکھیں۔